فار مسلط ہم پہ ہوئے اسلام سے جب ہم دور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے قرآن کو ہم نے چھوڑ دیا سنت سے بھی رشتہ توڑ لیا قرآن کو ہم نے چھوڑ دیا سنت سے بھی رشتہ توڑ لیا اسلاف سے نسبت ہم کو نہیں اس طور سے ہم بے نور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور ہوئے کفار مسلط ہم پہ ہوئے اسلام سے جب ہم دور ہوئے اب دین رہا جب ہم میں نہیں دنیا میں تو ہم کمزور